أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. مثلهم ان لوگوں کی مثال. مثلهم ان لوگوں کی مثال. پہلے کن کی بات چل رہی ہے؟ منافقین کی. تو ان منافقین کی مثال. مثلهم ان لوگوں کی مثال. کا مثل الذی اس آدمی کی طرح ہے. اس آدمی کی طرح ہے. استوقد نارن جس نے آگ جلائی. آگ روشن کیا. آگ کو جس نے روشن کیا. مثلهم ان منافقوں کی مثال. کا مثل الذی اس آدمی کی طرح ہے. استوقد نارن جس نے آگ جلائی. جس نے آگ جلائی. آگ کو جس نے روشن کیا. فلما پس جب اضاءت اس آگ نے روشن کر دیا. فلما پس جب اضاءت آگ نے روشن کر دیا. ما حوله اس کے ارد گرد کو اس کے ماحول کو. ذہب اللہ تو لے گیا اللہ تعالیٰ بنورہم ان کی روشنی کو. اللہ تعالیٰ نے ان کی روشنی ختم کر دی. فلما پس جب اضاءت اس آگ نے روشن کر دیا. ما حوله ان کے ارد گرد کے ماحول کو. ذہب اللہ بنورہم تو اللہ تعالیٰ نے ان سے ان کی روشنی کو ختم کر لیا. ان کے نور کو سلب کر لیا. وترکہم واو کا معنی اور. ترکہم ان کو چھوڑ دیا. وترکہم اور ان کو چھوڑ دیا. فی کا معنی میں. ظلمات اندھیروں کو بولتے ہیں. تو فی ظلمات اندھیروں میں. وترکہم اور ان کو چھوڑ دیا. فی ظلمات اندھیروں میں. لا یبصرون وہ نہیں دیکھتے. لا یبصرون اب وہ نہیں دیکھتے. یہاں تک دوبارہ دیکھ لیں. مثلهم ان لوگوں کی مثال. ان منافقوں کی مثال. کا مثل الذی اس آدمی کی طرح ہے. استوقد نارن جس نے آگ روشن کی. جس نے آگ جلائی. فلما پس جب اضاءت آگ نے روشن کر دیا. ما حوله جو اس کے ارد گرد کو اس کے ماحول کو. ذہب اللہ بنورہم تو اللہ تعالیٰ نے ان کے نور کو ختم کر دیا. وترکہم اور ان کو چھوڑ دیا. فی ظلمات اندھیروں میں. لا یبصرون کہ وہ نہیں دیکھتے. سمن بہرے ہیں. سمن بکمن گونگے ہیں. عمیون اندھے ہیں. بہرے ہیں. سمن بکمن گونگے ہیں. عمیون اندھے ہیں. اندھا ہونا. فہم لا یرجعون پس وہ نہیں لوٹیں گے. فہم لا یرجعون پس وہ نہیں لوٹیں گے. سمن کا معنی بہرے ہونا. بہرا ہونا. بکمن کا معنی گونگا ہونا. اور عمیون کا معنی اندھا ہونا. تو یہ لوگ بہرے بھی ہیں گونگے ہیں اور اندھے بھی ہیں. فہم لا یرجعون پس یہ لوگ نہیں لوٹیں گے. ترجمہ آ گیا. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے منافقین کو ذکر کیا اور منافقین کو ذکر کر کے ان کو ایک مثال سے سمجھایا ہے کہ ان کی مثال اس طرح ہے. کیسے ہے؟ یہ رات کا وقت ہے. اندھیرا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر لائٹ نہ ہو تو مکمل طور پر اندھیرا ہوگا. کچھ سمجھ نہیں آئے گی. کیا اٹھانا ہے؟ کس چیز کو دیکھنا ہے؟ کون سی چیز میرے فائدے کی ہے؟ کون سی چیز نقصان کی ہے؟ ہاں کس طرف کیا چیز ہے؟ کس طرف پانی ہے؟ کس طرف کھانا ہے؟ کچھ پتہ چلے گا اندھیرے میں؟ لائٹ آ گئی. لائٹ کے آنے کی وجہ سے مکمل روشنی ہو گئی.
مکمل روشنی ہونے کی وجہ سے اب پتہ چل گیا یہ کھانا ہے، وہ پانی ہے، یہ بیٹھنے کی جگہ ہے، وہ لیٹنے کی جگہ ہے، یہ اس سے نقصان ہو سکتا ہے، اس سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ لیکن جیسے ہی یہ اس بات کا پتہ چلا، لائٹ پھر چلی گئی، لائٹ کیا ہو گئی، پھر چلی گئی۔ تو ان منافقوں کی مثال ایسی ہے۔ اب اس مثال کو سمجھے کہ منافقوں کی مثال ایسے کیسے۔ یہاں پر انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ زندگی گزاری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے جاتے رہتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو دیکھا، قرآن کو دیکھا۔ تو قرآن کو دیکھنا، سمجھنا، احادیث مبارکہ کا سننا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، صحابہ کرام کے پاس اٹھنا بیٹھنا، یہ سارا دینی اسلام کی روشنی ہے۔ یہ ساری کیا ہے؟ دین اسلام کی روشنی ہے۔ لیکن انہوں نے کیا کر دیا؟ انہوں نے اس روشنی سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا۔ آپ لوگ پہلے پڑھ چکے ہو وما کانوا مہتدین، کہ ان کا کبھی ارادہ ہی نہیں بنا کہ وہ صحیح معنوں میں ایمان کو قبول کر لے، اسلام کو قبول کر لے۔ تو انہوں نے اس روشنی سے، ایمان سے، اسلام سے کبھی بھی فائدہ حاصل نہیں کیا۔ تو جب انہوں نے فائدہ حاصل کرنا ہی نہیں چاہا، انہوں نے کبھی ہدایت ہی نہیں چاہی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ ہدایت کیا کر لی؟ ختم کر لی۔ ایسے ہی جیسے کہ کسی نے آگ جلائی، لائٹ جلائی، اور لائٹ جلانے کی وجہ سے روشنی ہوئی۔ تو ان لوگوں کی زندگی میں قرآن کی وجہ سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کی وجہ سے روشنی آئی، لیکن انہوں نے اس کو قبول کرنا ہی نہیں چاہا، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے وہ روشنی کیا کر لی؟ ختم کر لی۔ اب یہ آتے جاتے تو رہیں گے، لیکن ان کے دل ایمان کبھی قبول نہیں کریں گے۔ تو یہ ایسے ہی جیسے ایک بندہ ہو، وہ بہرا بھی ہو، گونگا بھی ہو، اندھا بھی ہو، جتنے مرضی وہ جا رہا ہے کسی جگہ، آپ جتنے مرضی اس کو آواز دو، اشارے کرو، نہ اس کو سنتا ہے، نہ اس کو دکھتا ہے، تو کیا یہ آدمی آپ کے سمجھانے کی وجہ سے رک سکتا ہے؟ تو ان منافقوں کی مثال ایسی ہے۔ تو یہ ایک مثال دی ہے کہ ان منافقوں کی مثال ایسی ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت عطا فرمائی تھی، لیکن انہوں نے اس ہدایت کو قبول کرنے سے انکار کر لیا۔ تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے روشنی کی بات کسی کو کہاں پر دھکیل لیا جائے، اندھیروں میں دھکیل لیا جائے۔ ترجمہ دوبارہ دیکھ لیں، مثلہم، ان لوگوں کی مثال، ان منافقوں کی مثال، کا مثل الذی، اس آدمی کی طرح ہے، استوقد نارن، جس نے آگ جلائی، جس نے آگ روشن کی، فلما اضاءت، پس جب اس آگ نے روشن کر لیا، ما حولہ، اس کے ارد گرد کو، ذہب اللہ بنورہم، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے نور کو ختم کر لیا، وترکہم، اور ان کو چھوڑ دیا، فی ظلمات، اندھیروں میں، لا یبصرون، کہ وہ دیکھتے نہیں ہے، سمن، بہرے ہیں، بکمن، گونگے ہیں، عمیون، اندھے ہیں، فہم لا یرجعون، پس یہ لوگوں نہیں لوٹیں گے۔ جس گمراہی کی طرف انہوں نے جانے کا ارادہ کیا، اب یہ اسی گمراہی کی طرف ہی جائیں گے، اب ان میں ہدایت والی بات نہیں آئے گی۔ کیوں نہیں آئے گی؟ اس لیے کہ انہوں نے خود ہی اپنے دلوں کو وہ مسخ کر لیا کہ جی ہم نے کوئی بات ماننی ہی نہیں ہے، تو پھر ان کے دل اللہ تعالیٰ نے بند کر دیے۔ چلو۔